अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम ज़मान अफरीदी। आप ज़मान क्रिप्टो डॉट कॉम सुन रहे हैं। अज़ीज़ दोस्तों, मेरा मौजू आज है बिटकॉइन, वेब थ्री एंड मेटावर्स। मैं वेब थ्री से आगाज़ कर रहा हूँ। वेब वन, वेब टू इससे पहले था। वेब वन सिर्फ़ और सिर्फ वन वे ट्रैफिक था। आप सिर्फ पढ़ सकते थे, रिप्लाई नहीं कर सकते थे। फिर जब वेब टू आ गया, उसमें हम रिप्लाई करना भी शुरू किया, जैसे ईमेल है। लेकिन वेब टू को डेवलप करके बाद में, अगर आप याद हो के, व्हाट्सअप और इंस्टाग्राम, फेसबुक ये बाद में आ गया। इनके आने से पहले जो बड़ी बड़ी हुकूमतें थे या बड़ी जो लॉ इन्फोर्समेंट थे, वो इनके भी ख़िलाफ़ थे, जैसे आज वेब थ्री के ख़िलाफ़ है। लेकिन हकीकत में उनको पता था कि ये एक हकीकत है और ये आ रहा है, लेकिन चांस उन लोगों को दे रहा था जो उनके अपनी एक कैबिनेट में या उसके उनके जो एक हाई स्टेटस या जो लोग रिच या इंटेलिजेंट थे, वो अपने लिए उनको एक ऐसी मोनोपोली में रखा और अपने आप को बिल्डअप किया। जब आम लोगों को पता चला तो उन लोगों ने ऑलरेडी प्लेटफॉर्म्स बनाया और मार्केट को कैप्चर किया। इसी तरह अगर आप देखें कि वेब टू में इससे पहले के इवन बड़ी बड़ी कंपनीज बने, तो इवन ईमेल इंडस्ट्री में अगर आप देखें, शुरू में लोग कह रहे थे नहीं ये मुमकिन नहीं, ये हो नहीं सकता है, लेकिन बाद में हो गया और लोगों ने एक्सेप्ट किया उसमें काम करके। फिर हम आगे बढ़ा के उसको ज़्यादा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो गया। तो अगर आपको याद होगा, 1989 अप टू 2005, 2005 तक, 2000 से लेकर 2005, 1989 से आप सफ़र कर लो 2005 तक, इस दौरान जो बड़ी बड़ी कंपनीज, यूट्यूब 2006 में आ गया, इसी तरह अमेजन्स जो दूसरी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, या इवन फेसबुक और ट्विटर को देखो, तो ये शुरू में इनके ख़िलाफ़ भी जो एक पावर होता, तो यही कहता था कि नहीं, ये हम अलाउड नहीं करते, क्योंकि ये लोगों को इनके राइट्स और डाटा और इनका जो है एक सिस्टम टैक्स के लिए ख़तरा है। और ये मतलब है कि आपको पता है जो भी गवर्नमेंट से उनके लिए लेबर चाहिए और वो हुकूमत करे और आप काम करो। तो अब जो मैंने इसको ब्रीफ एक्सप्लेन किया, इसलिए कि जो वेब वन है और वेब टू जो है, वो ब्रीफली मैंने एक्सप्लेन किया कि उसका यही हिस्ट्री था। लेकिन अब वेब थ्री जो है, इसी तरह वेब टू की तरह वेब थ्री को भी ब्लेम कर रहा है कि ये असली नहीं है, ये सही नहीं है, ये हम नहीं छोड़ते हैं, और इसका जो एक सिक्योरिटी है, ये सिक्योर नहीं है, डाटा प्रॉब्लम है। अब ये यही हुकूमत था जो वेब वन और वेब टू के ख़िलाफ़ ये बात करता है आज। इसी तरह अमेरिका, यूरोप, जो भी बड़ी मुल्क हैं जिनके पास पावर है मोनोपोली करने का, वो यही इनके ख़िलाफ़ भी बातें हो रहा है। लेकिन हकीकत में वो ख़ुद इसमें इन्वॉल्व है, इनको बना रहा है, वेब थ्री बन रहा है, और एक सही ब्लॉकचेन, मेटावर्स, क्रिप्टो करेंसीज, एनएफटीज जो इस पे ऑपरेट होता है, हम देख रहे हैं बिटकॉइन से शुरू के इथेरियम, और अभी फिर ऑल्ट कॉइन्स और मीम कॉइन्स, और अभी एनएफटीज, और साथ साथ अभी जो है मेटावर्स जो सबसे बड़ा है, वो आ गया। तो इससे मैं आगे बढ़ के बिटकॉइन की तरफ जाना चाहता हूँ। बिटकॉइन को अगर आप देखोगे तो इसका जो एक सप्लाई है वो लिमिटेड है, 21 मिलियन है। गोल्ड का सप्लाई अनलिमिटेड है, डॉलर का सप्लाई अनलिमिटेड है। इन्फ्लेशन जो तवरम कहते हैं, फारसी में तो उसको तवरम कहते हैं, ऑब्वियसली उर्दू में भी तवरम ही कहते हैं, लेकिन हम इन्फ्लेशन या महंगाई आप कह दो उसको, महंगाई इस हद तक हो गया कि डॉलर फलज हो रहा है, क्योंकि इसका जो रॉ मटेरियल, प्रोडक्शन, लेबर, पैकिंग, डिलीवरीज, ये जो सॉरी कॉस्ट्स होता है, और फिर ये कोविड-19 जो आया है, डिस्टेंस और डिले और ये सब कुछ इनमें अगर आप इन्वॉल्व करें तो ये देखे न्यूज़ को और पढ़ ले और सही तरीके से इसको एनालाइज कर ले, तो यही है कि डॉलर वीकर डे बाय डे वो कमज़ोर हो रहा है। तो लोग जो इन्वेस्टर्स है वो अल्टरनेटिव देखना चाहते हैं, जो कि बिटकॉइन है, उसका 21 मिलियन है। एक बार लोगों के पास आ गया, जिन जिन हुकूमतों ने ख़रीदा है, जैसे होशियार हुकूमतें हैं, वो ख़रीदता है, क्योंकि इनको पता है कि ये मिलियन और 10 मिलियन और बिलियन और ट्रिलियन तक एक बिटकॉइन के लिमिट प्राइस जा सकता है। लेकिन सप्लाई में वही 21 मिलियन है।
گولڈ کا اگر آپ دیکھو پچھلے 7-10 ہزار سال سے آپ رومن بیزنٹین اور یہ جو بڑی بڑی ایجپشن محلات میں آپ جائے تو وہاں گولڈ کا فرنیچر پہ، دیواروں پہ مجسمے جو اسٹیچوز ہے، یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ گولڈ کا، اور دنیا بھر گولڈ بھرا ہوا ہے، تو اس کا بھی سپلائی لمیٹڈ نہیں ہے، یہ ان لمیٹڈ سپلائی ہے۔ تو یہ بھی ایک چیز ہے کہ بٹ کوائن گولڈ اور ڈالر کو اس لیے بیٹ کر سکتا ہے کہ بٹ کوائن کا سپلائی لمیٹڈ ہے، وہ ان لمیٹڈ ہے۔ تو یہ ایک میں نے تھوڑا سا ہنس دیا کہ بٹ کوائن کو آپ سیریز لے لیں۔ چائنا کو دیکھے کہ وہ بٹ کوائن کے مائننگ کے خلاف ہے، آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ٹوٹل بین کیا، 31 دسمبر لاسٹ ڈیٹ تھا۔ جو چائنیز سٹیزنز تھے ان کو کہہ دیا، بینکس سب کو، انسٹیٹیوشنز یا جو کیپٹلسٹ تھے ان کو سب کو کہا کہ اسٹاپ اٹ، وہ اسٹاپ ہو گیا۔ جو رہ گیا اس کو موو کر دیا اراؤنڈ دا ورلڈ، سنگاپور جیسا یا کوریا، ساؤتھ کوریا یا دوسرے امریکہ، خاص کر ٹیکساس کی طرف، یہ سب پیسے بیٹ کوائن چائنا سے نکلا۔ لیکن آپ دیکھو میٹاورس میں چائنا انوالو ہے، لیکن وہ بٹ کوائن خرید رہا ہے، ان کو پتہ ہے کہ ایک دن فیوچر میں بٹ کوائن کا پرائس آسمان تک جائے گا، جن جن لوگوں نے خریدا ہے، جن حکومتوں نے خریدا ہے، ان کے پاس وہی بٹ کوائن ہوگا، اور ان کا بیس جو ہوتا ہے، اگر وہ انفلیشن ہو یا اگر جو بھی حالت ہو، تو وہ بٹ کوائن ہی ایک ان کا بیس ہوگا۔ تو اس لیے جو ملک ایل سلویڈور جیسا ایک ملک، انہوں نے اپنا ایک لیگل ٹینڈر بنایا۔ تو جو ملک ہوشیار ہے، جو قوم دیکھا کہ ہم غربت سے نہیں نکل سکتے، تو اب ان کو چانس ہے کہ وہ بٹ کوائن کو سیریز لے رہا ہے۔ اور اسی طرح میری آواز اگر کسی ملک کے اتھارٹیز تک جاتا ہے تو اس کو سیریز لے لو، یہ مذاق نہیں ہے، یہ آپ کو مذاق بنا رہا ہے۔ جو منوپولسٹ ہے، جو بڑی بڑی برین اور مائنڈ ہے اکنامکس کے پیچھے، وہ اس کو ایک مذاق اور ڈمی کی طرح آپ کو پیش کر رہا ہے اور آپ کو بزی رکھتا ہے۔ جو چھوٹے چھوٹے ملک ڈیولپنگ کنٹریز ہے، جیسے پاکستان، افغانستان، ایران، ہندوستان وغیرہ، انڈیا تو خیر ابھی وہ کچھ اور یونین ہو رہا ہے دنیا میں، اگر آپ پڑھ لیں آج کل جو آسٹریلیا اور امریکہ کے ساتھ ان کا جو ایک ہے۔ تو میں دوسرے ملکوں کو بھی، سنٹرل ایشین وغیرہ اراؤنڈ دا ورلڈ جو غریب ملک ہے، یہ ایک کاپی کیٹ کی طرح یا بینڈ ویگن کی طرح، جو ایک مونوپولسٹ نگیٹو بات کر لے تو اسی کے پیچھے جاتا ہے۔ تو آپ بٹ کوائن کو سیریز لے لیں۔ اب میرا تیسرا موضوع ہے میٹاورس۔ اب میٹاورس کیوں چائنا، آج میں نے نیوز میں پڑھا، پرسوں بھی میں نے پڑھا کہ چائنا جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم میٹاورس میں اربوں ڈالر، پرائیویٹ کارپوریٹ کو چھوڑ لو، گورنمنٹ اٹ سیلف اس کو واچ کرے گا، انڈسٹری بنائے گا اور اس سے فائدہ لے کے۔ آپ میٹاورس کا انڈسٹری اگر دیکھتے ہو تو کرپٹو کرنسی سے بھی بڑھ کر کے یہ بٹ کوائن کے لیول پہ آ رہا ہے۔ وہ اس لیے کہ جو دنیا میں برانڈز ہے، جیسے گوشی، نائک، ایڈیڈاس، زارا، ان کا جو برانڈز ہے جو فزیکل پروڈیوس کرتے ہیں، وہ اس کا میٹاورس این ایف ٹیز بھی بناتا ہے۔ تو میٹاورس میں اگر میں نے برانڈز کا مثال دیا، وہ اس لیے کہ اگر ایک بچہ اسکول جاتا ہے، ایک عورت شاپنگ کے لیے جاتا ہے، یا کوئی ہاسپٹل جاتا ہے، کوئی شادی کے لیے، کوئی کانسرٹ کے لیے، یا کوئی بھی فنکشن کے لیے وہ جاتا ہے، وہ جا سکتا ہے، لیکن اپنے گھر میں بیٹھ کر ہی جا سکتا ہے۔ تو یہ میٹاورس کے سلسلے ساتھ ہو سکتے ہیں، کیونکہ میٹاورس کا اگر آپ تعریف کر لو تو گھنٹہ 2 گھنٹے لگ جاتا ہے۔ میں نے شارٹ کٹ بتایا کہ اگر آپ اسکول جانا چاہتے ہیں، آپ گھر میں بیٹھو اسکول جا سکتے ہیں، میٹاورس کے تھرو آپ شاپنگ کر سکتے ہیں، گھر میں بیٹھ کر کے شاپنگ مال میں اپنے حصہ لے سکتے ہیں۔ تو اسی طرح جو بڑی بڑی برانڈز ہیں، وہ اپنا شاپنگ مال، اور جیسے سیمسنگ نے کہا کہ این ایف ٹی کے ساتھ ہم لنک ہوتے ہیں، میٹاورس چائنیز نے سوچا کہ یہ دنیا کا ایک بہت کروڑ ڈالر کا یہ ایک انڈسٹری ہے۔ تو آج میرا موضوع تھا یہ ویب 1 2 جو 3 ہے، اور بیٹ کوائن اور میٹاورس۔ اس لیے میں آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ کے فیملی میں بچے ہیں یا کوئی حضرات ہے جو ان کے پاس پیسہ، تھوڑا بہت انٹرنیٹ اور ٹائم ہے، اپنا ٹائم ضائع نہ کر لے، بیٹ کوائن، میٹاورس اور ویب 3 کو پڑھ لے، یہ سیریز ہے۔ آپ نگیٹو نیوز کو نہ دیکھو، دنیا کو آگے بڑھ کر کے دیکھو، اور پچھلے جو دنیا میں ایک مونوپولسٹ پہلے ایک چیز کے خلاف تھا، پھر ان کا حصہ بنا، اسی طرح آج بلاک چین، میٹاورس، این ایف ٹیز اور میٹاورس کے خلاف اگر وہ بولتا ہے، حقیقت میں وہ لے رہا ہے، بٹ کوائن بھی لے رہا ہے، وہ اس میں انویسٹ بھی کر رہا ہے، تو کیوں نہ ہم بھی ہوشیار ہو جائیں۔ تھینک یو۔